don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Salman Husseini Nadvi, a great thinker and Islamic scholar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين رحمة إلهي سے مایوسی جائز نہیں. کہہ دیجئے کہ اللہ فرماتا ہے اے میرے بندو جنہوں نے اپنے اوپر بڑی زیادتیاں کی ہیں اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو, بے شک اللہ تمام گناہوں کو معاف فرماتا ہے, بے شک وہ بہت مغفرت فرمانے والا اور رحم فرمانے والا ہے. اور اپنے رب سے لو لگاؤ اور قبل اس کے کہ تم پر عذاب آ جائے یا پھر تم مدد سے محروم ہو جاؤ اس کی طرف کلیتاً متوجہ ہو, ان اچھی باتوں کی پیروی کرو جو تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارے لیے اتاری گئی ہیں قبل اس کے کہ تم پر اچانک عذاب آ جائے اور تم کو پہلے سے احساس بھی نہ ہو سکے, کہیں اس کی نوبت نہ آئے کہ کوئی متنفس کہے ہائے افسوس میں نے اللہ کی جناب میں جو کوتاہیاں کیں ان پر سوائے حسرت و افسوس کے اور کچھ نہ رہ گیا اور میں اپنی بدبختی سے ان پر ہنسی ٹھٹا کرتا تھا, یا وہ یہ کہے کہ اگر اللہ مجھے ہدایت دے دیتا تو میں متقی ہوتا, یا عذاب کو دیکھ کر کہے کاش مجھے پھر واپسی کا موقع مل جائے تو میں نیک بن جاؤں. اللہ خالق کل شیء وهو على کل شیء وکیل له مقاليد السماوات والارض والذین كفروا بآیات اللہ اولئك هم الخاسرون قل فغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. اللہ کی وحدانیت پر ثبات اور شرک سے مکمل پرہیز. اللہ ہی ہر چیز کا خالق ہے اور وہ ہر چیز کا ذمہ دار ہے. آسمانوں اور زمین کے خزانوں کی چابیاں اس کے پاس ہی ہیں, اور جو لوگ اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں وہی دیوالیہ ہیں. ان سے کہہ دیجئے کہ جاہلوں اور نادانوں, تم مجھ سے کہتے ہو کہ میں اللہ کے علاوہ کسی اور کی بندگی کروں, حالانکہ آپ سے پہلے سارے نبیوں اور رسولوں سے کہہ دیا گیا تھا
کہ اگر آپ نے بھی شرک کیا تو آپ کے سارے عمل اکارت ہو جائیں گے اور آپ کو نقصان کے علاوہ کچھ ہاتھ نہیں لگے گا۔ بس صرف اللہ کی بندگی کریں اور شکر گزار بنیں۔ وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون۔ قیامت کے دن جلال خداوندی کا منظر، ان لوگوں نے اللہ کی صحیح قدر نہ کی اور اس کی عظمت نہ پہچانی، حالانکہ ساری زمین روز قیامت اس کی مٹھی میں ہوگی اور سارے آسمان لپیٹ دیے جائیں گے اور اس کے ہاتھ میں ہوں گے۔ وہ ان مشرکوں کی باتوں سے پاک ہے، مقدس ہے، اور سور میں پھونک مار دی جائے گی اور آسمانوں اور زمین میں جو بھی ہیں سوائے ان کے جن کو اللہ مستثنی رکھنا چاہے، سب پر صدمے سے موت طاری ہو جائے گی۔ پھر دوسرا سور پھونکا جائے گا اور اچانک سب کھڑے دیکھ رہے ہوں گے اور زمین اپنے رب کے نور سے روشن ہو جائے گی اور اعمال نامے رکھ دیے جائیں گے اور نبیوں اور گواہوں کو لایا جائے گا اور فیصلہ برحق صادر ہو جائے گا اور لوگوں پر کوئی ظلم نہیں ہوگا، ہر متنفس کو اپنے عمل کا بھرپور بدلہ دیا جائے گا اور اللہ خوب جانتا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں۔ سورۃ الزمر کی یہ آیات کریمہ آیت نمبر 53 سے آیت نمبر 70 تک ہے۔ ان آیات کریمہ کو تین حصوں میں پیش کیا گیا اور ان کا ترجمہ پیش کیا گیا۔ سب سے پہلے ان آیات کریمہ جو مکہ مکرمہ میں نازل ہو رہی تھی، سورۃ الزمر مکی ہے اور مکی صورتوں کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو بات کہی جا رہی ہے اس کا خطاب کافروں سے ہے، مشرکوں سے ہے، جھٹلانے والوں سے ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ایمان لانے والوں سے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کیا جاتا تھا اور آپ سے یہ فرمایا جاتا تھا کہ کافروں سے یہ کہہ دیں، ایمان والوں سے یہ کہہ دیں اور تمام انسانوں پر حجت قائم کر دیں اور یہ بتا دیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی وحی کی بنیاد پر قرآن پاک کی آیتوں کو سب کے سامنے پیش کرتے تھے۔ قرآن کی آیتیں اس وقت کے ماحول میں صرف مسلمانوں کو نہیں پڑھائی جا رہی تھی، صرف مسلمانوں کو نہیں سنائی جا رہی تھی، دھیرے دھیرے جو ماحول بنتا چلا گیا کہ قرآن صرف مسلمانوں کے لیے خاص ہو گیا، قرآن جو پوری انسانیت کے لیے بلکہ جن و انس کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتارا گیا تھا اور جس کو سب کے لیے حجت بنایا گیا تھا اور یہ حکم تھا پیغمبر کو، جیسے ہر دور کے پیغمبروں کو یہ حکم ہوتا تھا کہ اپنی قوم کے تمام لوگوں کو مخاطب کریں، ایسے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم تھا کہ آپ اللہ کا کلام سب تک پہنچا دیں، کوئی مستثنی نہیں۔
مرد بھی سن لے، عورتیں بھی سن لے، جوان سن لے، بوڑھے سن لے، ہر شخص تک قرآن پہنچا دیا جائے۔ اب جن کو خطاب کیا جا رہا تھا براہ راست جو مخاطب تھے، ان کی مادری زبان عربی زبان تھی، اس لیے کسی ترجمے کی ضرورت نہیں تھی۔ کہیں پر ضرورت ہوتی تو تفسیر کی کوئی بات فرما دی جاتی، ورنہ قرآن سب کو سنایا جا رہا تھا، قرآن کے ذریعے سب کو دعوت دی جا رہی تھی، قرآن ذریعہ تبلیغ تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قرآن کے علاوہ کوئی چیز بھی تبلیغ کا ذریعہ نہیں تھی، حکم یہی تھا کہ آپ قرآن کے ذریعے دعوت دیجئے، قرآن کے ذریعے تبلیغ کیجئے، قرآن سنائیے، قرآن کی حجت قائم کیجئے۔ جب تک یہ عمل چلتا رہا تو لوگ قرآن کی بنیاد پر ایمان لائے، یا قرآن والوں کی بنیاد پر ان کے اخلاق دیکھ کر، ان کے معاملات دیکھ کر، ان کی معاشرت دیکھ کر ایمان لائے۔ لیکن دھیرے دھیرے جب قرآن مسلمانوں کے لیے مخصوص ہو گیا اور مسلمان یہ کہنے لگے کہ یہ ہماری کتاب ہے، یہ مسلمانوں کی کتاب ہے، اور ان کا تعامل بھی یہی ظاہر کرنے لگا، تو اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اسلام کی نشر و اشاعت کا راستہ رک گیا، اور مسلمانوں کے پاس جو سب سے طاقتور ذریعہ تبلیغ تھا اسے محدود کر دیا گیا۔ یعنی اب وہ ابلاغ کے لیے اور تمام لوگوں کو مطلع کرنے کے لیے استعمال نہیں ہو رہا ہے، اور یہ آج کی بات نہیں ہے، طویل عرصے سے اسی پر صدیاں بیت گئی۔ ظاہر ہے کہ یہی اگر معمول رہے گا تو اس سے مسلمان کمزور ہوتے چلے جائیں گے، اسلام سمٹتا چلا جائے گا، اور جو مخالفین ہیں، جو مسلمان نہیں ہیں، وہ مسلمانوں کے اعمال دیکھیں گے اور ان اعمال کو حجت بنائیں گے، تو وہ مسلمانوں سے دور ہوں گے اور اسلام سے دور ہوں گے اور قرآن سے دور ہوں گے۔ یہ بہت ہی خطرناک صورتحال ہے جس کو ختم ہونا چاہیے۔ بہرحال یہاں پر اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو خطاب کر رہا ہے، نبی کو حکم فرما رہا ہے کہ میرے تمام بندوں سے کہہ دیجئے، یعنی مسلمانوں سے نہیں، تمام انسانوں سے کہہ دیجئے، سارے انسان اللہ کے بندے ہیں، یہ کہہ دیجئے کہ جن لوگوں نے اپنے اوپر زیادتیاں کر رکھی ہیں، جن کا عقیدہ صحیح نہیں، فکر صحیح نہیں، عمل صحیح نہیں، ان کو مایوس نہیں ہونا چاہیے، اللہ سے امید لگانا چاہیے، اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے، اپنے شرک سے، کفر سے اور ہر طرح کی گمراہی سے توبہ کرنا چاہیے، یہ سمجھنا چاہیے کہ اللہ مغفرت فرمانے والا ہے، رحم فرمانے والا ہے، قبل اس کے کہ عذاب آئے اللہ کی طرف متوجہ ہوں، اللہ کے سامنے جھک جائیں، اپنے کو اللہ کے حوالے کر دیں، اور جو بات بھی اللہ کی طرف سے کہی جا رہی ہے، جو تعلیمات دی جا رہی ہیں، جو اچھی سے اچھی باتیں اتاری جا رہی ہیں، ان کو قبول کیا جائے، ان کو مانا جائے، ان کا اتباع کیا جائے۔ عذاب کا خوف رہنا چاہیے کہ اللہ کی طرف سے پکڑ نہ ہو جائے، اس پکڑ سے بچنے کے لیے راستہ صحیح یہی ہے کہ جو بھی حکم الہی ہے، ہمارے جو مالک کا حکم ہے، حاکم کا حکم ہے، پروردگار کا حکم ہے، اسے مان لینا ہے، عقل کا یہی تقاضا ہے، فطرت سلیمہ کا یہی تقاضا ہے، زندہ اور بیدار ضمیر کا یہی تقاضا ہے، انسانیت کا یہی تقاضا ہے، کیونکہ اگر اس تقاضے پر عمل نہیں ہوگا تو پھر وہ وقت آئے گا کہ انسان سوائے حسرت اور افسوس کے کچھ بھی حاصل نہ کر سکے گا، اور حسرت و افسوس میں
अपने को घुलाता चला जाएगा, अपने को कोसता चला जाएगा, खुद अपने पर लानतें बरसाएगा कि मैं मजाक उड़ाता था, कुरान सुनता था और मजाक उड़ाता था, कुरान सुनता था तवज्जो नहीं कर रहा था। उस वक्त फिर ये बात होगी, ये तो वो लोग के जो कुरान सुन रहे थे और तवज्जो नहीं कर रहे थे उनका हाल होगा, और जो सुन ही नहीं रहे थे, कुरान से भागते थे, भिदकते थे, वो कहेंगे कि काश कि हमें हिदायत मिल जाती, अगर अल्लाह हिदायत दे देता तो मैं भी परहेजगार बनता, मैं भी सही रास्ते पर चलता। तो ये सिर्फ तमन्नाएं होंगी और हसरत और अफसोस की बातें होंगी। इसलिए ये हुक्म दिया जा रहा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान उतर रहा है तो नबी को हुक्म दिया जा रहा है। और ज़ाहिर है कि जो हुक्म नबी को दिया जा रहा है, जो आपके साथ मखसूस नहीं है बल्कि पूरी उम्मत के लिए है, वो हर उम्मत ही को भी हुक्म दिया जा रहा है कि अल्लाह के बंदों से ये बताओ कि अल्लाह मगफरत फरमाता है, रहम फरमाता है, वो बहुत ही करीम है। इसलिए तौबा करो, अल्लाह की तरफ रुजू करो, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। तुम कितने ही बड़े जुर्म में मुब्तला क्यों ना हो, अगर उस जुर्म से तायब हो जाते हो, जिसका जो हक बनता है वो हक उसे देते हो, तो फिर अल्लाह ताला तुम्हारी तौबा कबूल फरमा लेगा, तुम्हें माफ़ फरमा देगा और अजाब से तुम बचा लिए जाओगे। वरना अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर अजाब की गिरफ्त में आओगे, इसी दुनिया में आ जाओ या इस दुनिया के बाद की जो ज़िंदगी है उसमें अजाब में मुब्तला किए जाओ। बहरहाल अजाब से छुटकारा नहीं होगा अगर तौबा नहीं होगी, अगर अल्लाह की तरफ रुजू नहीं किया जाएगा। तो एक तो ये बात फरमाई गई है और ये सबसे अहम बात है, हर दाई को, हर मुबल्लिग को इसी हकीकत को सामने रखते हुए काम करना चाहिए। एक मुसलमान का जो मौक़िफ हो और एक उम्मती का जो मौक़िफ हो वो ये कि लोगों को बिशारत दी जाए, लोगों को अल्लाह के करीब किया जाए, लोगों को अल्लाह की रहमत और मग़फ़िरत से मुतारफ़ कराया जाए, लोगों से कहा जाए कि तुमने गुनाह किए हैं लेकिन अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो और रुजू करो अल्लाह की तरफ। ये सही तरीक़ाकार है। जो तरीक़ाकार बाद में इख्तियार किया गया कि एक तो कुरान को महदूद कर दिया गया और फिर कुरान सिर्फ इसलिए रह गया कि मसले उससे अख्त कर लिए जाएं और उसके बाद इन मसलों की बुनियाद पर कोई मुफ्ती बन जाए, कोई काजी बन जाए, कोई मौलवी, कोई मुल्ला बन जाए और फिर वो लोगों के दरमियान फैसले करता फिरे और फतवेबाजियाँ करता फिरे, किसी को काफिर कहे, किसी को मुब्तदे कहे। ये जो रवैया है ये अंबियाई रवैया नहीं है, ये दायाना रवैया नहीं है, ये तबशीरी रवैया नहीं है, कुरान पाक की आयात के ख़िलाफ़ रवैया है। अल्लाह ने ये नहीं कहा है लोगों से कि तुम लोगों के बारे में फतवे दो और लोगों पर हुक्म लगाओ और ठप्पा अपना ठप्पा लगाते रहो, ये अल्लाह ने नहीं कहा है। नबियों से कहा है कि जो मुशरिक हैं, कट्टे काफिर हैं, उनके लिए मेहनत करो। ओ इसका ही नतीजा होता था और अल्लाह ताला जो नबियों को जज्बा अता फरमाता था कि वो काफिरों के लिए रोते थे कि अल्लाह कैसे इनको हिदायत मिल जाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में ये वाज़े है, ख़ुद कुरान पाक की आयात में फरमाया गया कि आप अपना कलेजा शक कर देंगे क्या इनके पीछे, यानी ये मुसलमान हो जाए, ये फिक्र थी। आज कितने ऐसे मक्कार झूठे मौलवी मुल्ला हैं जिनको ये फिक्र है कि कितने मुसलमानों को ढकेले धक्का दे के जहन्नम में भेजें, कहीं ऐसा ना हो कि जन्नत में ये भी चले जाएं। उनका ये काम है कि उनको ढकेलें, फेंकें और उनके बारे में वो बात करें कि जिनसे वो मायूस हो जाएं। ये
وہ رویہ ہے جو قرآنی تعلیمات کے بالکل خلاف ہے۔ اس لیے بہرحال جو بھی دین پڑھتے ہیں، دین سیکھتے ہیں، ان کو اصلاً چاہیے کہ قرآن پاک پر ساری توجہ مرکوز کریں، پھر قرآن پاک کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کی سنت کو اہتمام کے ساتھ پڑھیں، اور یہ سمجھیں کہ اصلاً حجت جو ہے وہ قرآن ہے اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات والا صفات ہے، اور جو نبی نے فرمایا اس کو اختیار کرنا ہے، اور ادھر ادھر کی وہ باتیں جو فرقے وارانہ ہوتی ہیں اور جتھے اور الگ الگ جمعیتیں اور جماعتیں اور پارٹیاں جن کو اختیار کرتی ہیں، ان سے نہ اللہ کا کوئی تعلق ہے نہ رسول اللہ کا کوئی تعلق ہے۔ یہ سب اپنی اپنی پارٹیوں کے چکر میں رہیں گے اور جاہلیت کے دور کو زندہ کرتے رہیں گے اور اپنے ہی لوگ توڑتے رہیں گے۔ کافروں کو اپنے حلقے میں لانا تو دور کی بات ہے، وہ مسلمان جو دوسرے فرقے کے ہیں ان کو بھی جب تک یہ جہنم میں نہیں پھینک دیں گے چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ تو ظاہر ہے کہ یہ مجرم قسم کے لوگ ہیں، انبیائی تعلیمات کے دشمن ہیں، مخالفین ہیں۔ آیات کریمہ اس کے بعد جو انسان کی مجرمانہ بدبختی کے عنوان سے تھی، غالباً وہ دو تین آیتیں رہ گئیں کہ بلا قد جاءت کا آیاتی فکذبت بها واستکبرت وکنت من الکافرین۔ حق یہ ہے کہ انسان، تیرے پاس میری آیتیں آئیں اور تو نے انہیں جھٹلایا اور تکبر کیا اور کفر کرتا رہا۔ ویوم القیامۃ تر الذین کذبوا علی اللہ وجوہہم مسودہ الیس فی جہنم مثوا للمتکبرین۔ اور قیامت کے دن تم دیکھو گے کہ جن لوگوں نے اللہ کے بارے میں جھوٹ بولا ان کے چہرے سیاہ ہیں۔ کیا جہنم ان تکبر کرنے والوں کا ٹھکانہ نہیں ہے؟ وَيُنَجِّ اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَفَازَتِهِمْ لَا يَمَسُّهُمُ السُّوءُ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ۔ اور اللہ تقوی شعاروں کو ان کی کامیابی کی وجہ سے نجات عطا فرمائے گا، انہیں کوئی تکلیف لاحق نہیں ہوگی اور نہ وہ رنج و کلفت کے شکار ہوں گے۔ تو جو بات اوپر کہی گئی، دو حلقے بتائے گئے کہ ایک طرف وہ لوگ ہیں جو حق کی طرف رجوع کرتے ہیں، جو اللہ سے لو لگاتے ہیں، جو اپنی برائیوں سے توبہ کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی مغفرت اور رحمت کے امیدوار ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں معاف فرماتا ہے اور ان کو قبولیت نصیب فرماتا ہے۔ دوسری طرف وہ لوگ ہوتے ہیں جو جھٹلاتے ہیں، انکار کرتے ہیں، تکبر کرتے ہیں، ضدی ہوتے ہیں، اڑیل رویہ اختیار کرتے ہیں، حق سامنے آتا ہے پھر بھی قبول نہیں کرتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ یہ اپنے لیے جہنم کی آگ خود بھڑکاتے ہیں اور اپنے لیے تباہی کا فیصلہ کرتے ہیں۔ اور جو متقی و پرہیزگار ہیں، اللہ کی بات مانتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی عطا فرماتا ہے۔ پھر اس کے بعد جو بات ارشاد فرمائی گئی کہ خالق اللہ ہے، اور صرف ایسا نہیں کہ اس نے تخلیق کر کے چیزوں کو چھوڑ دیا کہ اب جو چاہیں لوگ کرتے رہیں، مخلوقات کا جو عمل ہے وہ خود بخود ہوتا رہے، یہ نہیں ہوا۔ فرمایا کہ اللہ خالق بھی ہے اور مالک بھی ہے، آسمانوں، زمینوں، فضاؤں کی مملکت اسی کی، بادشاہت اسی کی، تصرف اس کا، حکومت اس کی چل رہی ہے۔ تو جو لوگ بھی اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں وہ دیوالیہ ہوتے ہیں، تباہ ہو جاتے ہیں، سب کچھ ان کا لٹ جاتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ ان کافروں سے کہیے، اور یہ بات تو کافروں سے کہی جا رہی تھی لیکن دھیرے دھیرے جب مسلمانوں میں بھی ایسے لوگ ہونے لگے جو کافروں کی طرح انکار کرتے تھے اور حق کا اقرار کرنے کے لیے تیار نہیں، بلکہ اس بات کی ان کی طرف سے کوشش ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی شریعت کی حکمرانی نہ ہو، وہ حکمرانی قبول کر لیں گے یہودیوں کی، حکمرانی قبول ہے عیسائیوں کی، حکمرانی انہیں قبول ہے مشرکوں کی اور کافروں کی، وہ قانون اختیار کر لیں گے برٹش، فرنچ، ڈچ، جرمن، امریکن، کہیں سے بھی قانون کی بھیک مانگ لیں گے،
اور کسی کا بھی چارٹر لے لیں گے، لیکن جب بات کی جائے گی کہ اللہ کی شریعت اس لیے اتاری گئی ہے کہ اللہ کے تمام بندے، تمام انسان اللہ کے قانون پر چلیں، تو ان کے ماتھے پہ شکن پڑ جائے گی اور غصے میں آ جائیں گے، اور پھر وہ کارروائی کا آرڈر دیں گے کہ پکڑو، گرفتار کرو ان کو جو اللہ کی شریعت کی بات کر رہے ہیں۔ وہ شریعت فرسودہ ہو چکی ہے، آؤٹ آف ڈیٹ ہو چکی ہے، اس دور میں شریعت وریت نہیں چلے گی۔ جو یہ جواب دیتے ہیں آج کل کے، سب جانتے ہیں جو حکمران ہیں، عرب حکمران اور جو مسلم حکمران ہیں، مسخ شدہ بگڑے ہوئے بندروں اور سوروں کی صفت اختیار کرنے والے، جن کا حال یہ ہے کہ انہیں ہر قانون قبول ہے، اسلامی قانون قبول نہیں، وہ اللہ کی شریعت نافذ نہیں کر سکتے۔ عوام کا مطالبہ بھی اگر ہے کہ بھائی ہم پر اللہ کا قانون نافذ کرو، تو یہ گھس پیٹیے، یہ بگڑے ہوئے، یہ بدماش، یہ مجرم جو مسلط کیے گئے ہیں سامراجیوں کی طرف سے، وہ اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں۔ ہر ملک کا یہی حال ہے، جہاں پر یہ دعویٰ بھی ہے، جیسے سعودی مملکت میں دعویٰ ہے کہ ہم شریعت پر عمل کرتے ہیں، 100% جھوٹ بولتے ہیں۔ شریعت صرف نماز روزے کی، اور وہ بھی حرمین کے لیے ہے، باقی بینک سودی، جن کے بارے میں اللہ نے قرآن میں کہہ دیا کہ اگر تم سودی کاروبار نہیں چھوڑتے ہو تو تمہاری اللہ اور رسول سے جنگ ہے، تو یہ حکومت ہے، یہاں تک کہ حرمین کی حکومت اللہ اور رسول سے جنگ کر رہی ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ آزادی، اباحیات، عیاشی اور بدماشی اور بدقماشی، اور طرح طرح کے جرائم سب رائج، وہ جرائم قائم، سوائے کوئی کمزور اگر جرم کر بیٹھے تو اس کی پکڑ دھکڑ، اس کو جیل میں ڈال دیا جائے گا، کسی چور کا دکھانے کے لیے ہاتھ کاٹ دیا جائے گا، جس نے تھوڑے سے روپے چوری کیے اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا، اور جو اربا ارب اور کھربہ کھرب کی دولت روزانہ چوری کر رہے ہیں، وہ جھوٹے مکار حکمران جو عوام کی دولت کی چوری نہیں کر رہے، ڈکیتی مار رہے ہیں، ان کے لیے قانون نہیں ہے۔ قانون صرف کمزوروں کے لیے ہے، اور دکھانے کے لیے اور نمائش کے لیے ہے۔ یہ صورتحال تو حرمین کی حکومت کی ہے کہ اللہ سے جنگ کے انتظامات ہیں، اور جس نے بھی یہ کہہ دیا کہ شریعت کا نفاذ ہو سیاست میں بھی، معاشیات میں بھی، سماجیات میں بھی، اور فوج پر بھی، اور پولیس پر بھی، اور بین الاقوامی امور میں بھی، اور داخلی مسائل میں بھی شریعت اسلامیہ نافذ ہوگی، تو پھر اس کی خیریت نہیں ہے، وہ سیدھے جیل جائے گا یا تختہ دار پہ چڑھا دیا جائے گا۔ یہ ہے وہ خطرناک جرم جو ڈھٹائی کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کی سرزمین حاصل کی گئی، لوگوں کو دھوکہ دیا گیا کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، یہ صرف ایک نشہ تھا جو چڑھایا گیا، ایک دھوکہ تھا جو دیا گیا، اور ایک علاقے پر قبضہ کرنے کے لیے یہ بول تھے جو بولے گئے۔ لیکن جب سے بولے گئے اس وقت سے ان کے خلاف جو عمل چل رہا ہے اور جو مہم چل رہی ہے وہ ایسی ہے کہ لا الہ الا اللہ کا نفوذ نہ عدالتوں میں ہو سکے، نہ فوج پر، نہ پولیس پر، نہ سیاستدانوں پر، اور نہ سماج میں کہیں اس کا نفاذ نہ ہونے پائے۔ قانون اللہ کا نہیں چلے گا، شریعت کا نہیں چلے گا، قانون سیکولر ہوگا، قانون وہ ہوگا جس کی بھیک مانگی جائے گی برطانیہ سے، امریکہ سے، بلکہ یہ لفظ تو ان لوگوں کے لیے بولا جائے جو فقیر ہوں، بھکاری ہوں، بلکہ ان پر مسلط کیا جائے گا کہ یہ قانون چلنا ہے، اس کے علاوہ اگر اسلامی قانون کی بات کی تو تمہاری خیریت نہیں، کمر توڑ دی جائے گی۔ سب کو معلوم ہے افغانستان کے ساتھ کیا رویہ ہے، یہاں اسلامی قانون کی بات آتی ہے تو پوری دنیا کا جو ابلیسی ادارہ ہے وہ کہتا ہے کہ ہم تمہیں تسلیم ہی نہیں کریں گے، اور وہ ملک جو اپنی جگہ بظاہر آزاد نظر آتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم تمہیں تسلیم نہیں کریں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اسلام کے نفاذ کی بات قابل قبول نہیں ہے۔ اب دیکھیے
یہاں پر جو قرآن پاک میں فرمایا جا رہا ہے قُلْ أَفَغَيْرَ اللَّهِ تَأْمُرُونِّي أَعْبُدُ أَيُّهَا الْجَاهِلُونَ، جو الفاظ بولے جا رہے ہیں ذرا ان الفاظ پر غور فرمائیے کہ بھائی کوئی سخت لفظ نہ بول دیا جائے، قرآن کیا کہہ رہا ہے، او جاہلو او نادانو کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی میں بندگی کروں، اور میرے لیے آقا لے کے آنا چاہتے ہو، امریکہ آقا بنے گا، برطانیہ آقا بنے گا، یہ دنیا کے فرعون آقا بنائے جائیں گے. اللہ نے تو آگے اس کے بعد فرمایا جا رہا ہے کہ اللہ کا تو یہ فیصلہ تھا تمام نبیوں کے لیے اور آخری نبی کے لیے کہ لئن اشرکت لیحبطن عملک، اے نبیوں اور اے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے بھی اگر شرک کر دیا یعنی ملاوٹ کر دی اللہ کی شریعت میں دوسری شریعت کی ملاوٹ، اللہ کے دین میں دوسرے دین کی ملاوٹ، اللہ کے نظام میں دوسرے نظام کی ملاوٹ کر دی، تو جتنے بھی عمل کیے ہیں سب اکارت جائیں گے، نمازیں پھینک دی جائیں گی، روزے پھینک دیے جائیں گے، ذکر و حج پھینک دیا جائے گا، اور سوائے خسارے کے کچھ نہیں حاصل ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ بل اللہ فاعبد، صرف اللہ کی بندگی کرنی ہوگی، صرف اللہ کی بندگی. تو کیا صرف اللہ کی بندگی ہو رہی ہے؟ کون مسلط ہے پاکستان پر؟ کون ہے وہ قزاق؟ کون ہے وہ لٹیرے؟ کون ہے وہ بددین؟ کون ہے مجرم جو مسلط ہے؟ ظاہر فوج کے کرنیل اور جنرل ہیں جو مسلط ہیں، لٹیرے چوسنے والے، انسانی خون چوسنے والے، وہ مسلط ہیں. کس نے کیا مسلط؟ ان کو مسلط کیا پہلے برطانیہ نے، پھر امریکہ نے. برطانیہ اور امریکہ کے صلیبیوں اور صہیونیوں نے جن مجرموں کو مسلط کیا ہے، ان کا کام یہ ہے کہ وہ عوام کی کمر توڑ دیں اور وہ شریعت کو کنارے پھینک دیں اور اس کا مطالبہ کرنے والوں کو جیلوں میں سڑا دیں. یہ اس کام کے لیے فوجیں مسلم ملکوں میں مسلط کی گئی ہیں. ان پر تعجب ہوتا ہے، میں تو حیران ہوتا ہوں، اچھے خاصے پڑھے لکھے لوگ جب یہ بولتے ہیں ہماری ہی فوج ہے، یہ ہماری حفاظت کے لیے، ہمیں اس پر اعتبار ہے، ہم اس کا احترام کرتے ہیں، تو ایسا لگتا ہے جیسے گدھے بول رہے ہوں، بیل، گدھے، بکرے، بکریاں بول رہے ہوں، جن کے ذریعے کے لیے ان کو تیار کیا جا رہا ہے وہ بول رہے ہیں، ہم ان کا احترام کرتے ہیں. ارے بدماشو، مجرمو، خبیصو، تم ان کا احترام کرتے ہو جو ابلیس کے فرزند ہیں، ان کا احترام کرتے ہو جو امریکہ کے ایجنٹ ہیں، ان کا احترام کرتے ہو جو برطانیہ کے ذریعے مسلط کیے گئے ہیں، وہ عدالت جو وہاں سے مسلط کی گئی، جو قانون تم پر مسلط کیا گیا، عملاً جو مسلط ہے، ان کا احترام کرتے ہو، تم اتنے بے شرم ہو، اتنے بے حیا ہو، وہ اس احترام کے قابل ہیں، سور احترام کے قابل، کتے احترام کے قابل ہیں. وجہ وہی ہے کہ جب قرآن جو کہہ رہا ہے، قرآن جو کہہ رہا ہے وہ نہیں سننا ہے، اپنی چلانا ہے. اسی لیے یہ فرمایا جا رہا ہے کہ اصل میں یہ جاہل ہے. وما قدر اللہ حق قدر، انہوں نے اللہ کی قدر نہ کی، یہ اللہ کو نہیں جانتے، یہ اللہ کو نہیں پہچانتے، اللہ کی کائنات اور اللہ کی مملکت ان کے سامنے نہیں ہے، ان کے سامنے کتوں سوروں کی حکومت ہے. وہ اللہ جس کے قبضے قدرت میں ہیں سارے آسمان، ساری زمینیں، فضائیں، جس کے ساتھ کوئی شریک نہیں، اور جس کے حکم سے قیامت آئے گی. ایک وہ قیامت ہے جو ہر شخص کی آ رہی ہے، صبح شام آ رہی ہے، ایک وہ قیامت ہے جو اس پوری کائنات پر مسلط کی جائے گی، اللہ کے حکم سے سور پھونکا جائے گا تو اس ساری کائنات فنا ہو جائے گی، پھر پھونکا جائے گا، دوبارہ زندگی وجود میں آئے گی، دوبارہ روحوں کو جسم عطا کر دیے جائیں گے، زمین اللہ کے نور سے روشن ہوگی، اور حساب و کتاب کا عمل ہوگا، انبیاء حاضر کر دیے جائیں گے، گواہ حاضر کر دیے جائیں گے، فیصلے اللہ کی طرف سے صادر ہوں گے. اس اللہ کا لحاظ نہیں، اس اللہ کا خیال نہیں، وہ حاکم نہیں ہے. حاکم تمہارے یہ ہیں جانور، ڈنگر، یہ تم پر حاکم ہیں، تم نے ان کو مسلط اس لیے کیا ہے کہ انہوں نے تمہیں مسخر کیا ہے، تمہیں غلام بنایا ہے، تم ان کے غلام ہو، تمہیں شرم و حیا نہیں کہ اس غلامی کی زنجیروں کو توڑ دو. بہرحال آیات میں
اللہ کی عظمت کا تذکرہ ہے، اس کی کبریائی کا، اس کی مملکت کا، اس کی شہنشاہی کا، اور یہ کہ سب بندے ہیں اور بندوں کو چاہیے کہ وہ اللہ کی طرف رجوع کریں اور توبہ کریں، اپنے گناہوں کی معافی کا انتظام کر لیں اور پھر اللہ کے قانون کو، نظام کو جاری کریں، پوری طرح سے اس کی بندگی اختیار کریں، صرف نماز میں اور صرف مسجد میں تھوڑے لمحات کے لیے نہیں، صبح سے شام تک اور شام سے صبح تک پوری زندگی میں ان پر اللہ کا قانون اور اللہ کا نظام نافذ ہو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.